اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ پھر ساتھیوں، کچھ لوگ ایسے ہوتے ہیں جو ٹکے ٹکے کے لیے ترستے ہیں اور اس ٹکے کو کمانے کے لیے اپنے رب سے نہیں مانگتے، بلکہ اپنی بغیرتی کو بروئے کار لاتے ہوئے خود کو گناہ کی زندگی میں دھکیل دیتے ہیں، پھر منہ چھپاتے پھرتے ہیں اس دنیا سے بھی اور اللہ کے حضور بھی مجرم ٹھہرتے ہیں۔ تو ایسی ہی آج کی یہ ویڈیو بھی ہے جس میں آپ کو یہ شخص نظر آ رہا ہوگا۔ اس کی ڈریسنگ اور حلیہ آپ ملاحظہ کر لیجئے، اور اس کے ساتھ ساتھ اس کا بڑھاپا جو ہمیں دکھائی دے رہا ہے، یوں معلوم ہوتا ہے کہ قبر میں اس کی ٹانگیں ہیں، لیکن یہ واپس جاتے جاتے پیچھے مڑتا ہے، اس کار کے اوپر سے کپڑا اتارتا ہے اور نہ جانے آگے اس کا کیا عمل ہوگا۔ یہ اس کپڑے کو بہت طریقے سے، بہت پیار سے فولڈ کرتا ہے، گاڑی کی کوئی آواز نہیں آتی، اور پھر یہی کپڑا لے کے جاتا ہے اور اسے فروخت کر دیتا ہے۔ تو اشرف المخلوقات عقل اور شعور ہونے کے باوجود ناکامی کی طرف خود ہی چل پڑا۔ چند روپوں کے لیے انسان حد سے گر گیا، گناہ کر کے رزق تلاشنے لگا اور حلال راستے کو ہی بھول گیا۔ آپ اس متعلق کیا کہیں گے کمنٹ سیکشن میں ہمیں لازمی بتائیے گا۔ جانے سے پہلے چینل سبسکرائب کر لیں، بیل آئیکن پریس کر دیں۔ دوسرا چینل بھی ہے کلاسی پاک ٹی وی کے نام سے، اسے بھی سبسکرائب کر لیجیے گا۔ اللہ پاک آپ سب کا حامی و ناصر ہو، آپ سب کو ایسے چوروں سے بچا کے رکھے اور ایسے چوروں کو بھی ہدایت نصیب کرے اور انہیں توبہ کی توفیق عطا کرے۔ آمین ثم آمین۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔